بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وصلى الله عليه وسلم محترم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم حضرات کب غسل کرنا سنت ہے اور کب غسل کرنا مستحب ہے محترم ناظرین اکرام ہر مسلمان مرد عورت کو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کا پابند رہنا ضروری ہے جمعہ کے دن عید کے دن بقرعید کے دن عرفہ یعنی نبی ذی الحجہ کے دن احرام باندھتے وقت غسل کرنا سنت ہے وقوف عرفات یعنی عرفات میں ٹھہرنا وقوف مصطلفہ یعنی مصطلفہ میں ٹھہرنا حرم شریف میں حاضری کے لیے روضہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے طواف کے لیے دخول مینا سے پہلے جمروں پر کنکریاں مارنے کے لیے شب برات میں شب قدر میں عرفہ کی رات میں مجلس میلاد پاک میں شرکت کے لیے مردہ نہلانے کے بعد نیا کپڑا پہننے کے لیے بدن پر نجاست لگی ہے معلوم نہ ہو کہ کہاں لگی ہے تو غسل کرنا مستحب ہے۔